السلام علیکم، میں آیا پروفیسر عرفان کلوڑو۔ تعلیم سے وابستہ ہوجن کرے مجھے سندھ اندر تعلیمی ادارن کے نامکمل تھن جو احساس رہندو ہے۔ دادو ضلع جا کھور سارا معاملہ اڑا ہیں جن تے مجھے سوال کرن جو لاچار پیدا تھیندو ہے۔ دادو کے نوجوان لائے ماضی میں آئی بی اے کمیونٹی کالج جو افتتاح تو شاندار تھو، ہاں جدید آئی بی اے سکھر یونیورسٹی میں تبدیل تھی چکی ہے، ایو آئی بی اے کمیونٹی کالج کیمپس جو درجو رکھے تو، جے میں ہن سال 2021 جے اکیڈمک ایئر لائے 25 شاگردن جی داخلہ پڑھ کئی ہوئی، مگر ہن ادارے جے نامکمل ہونے جے کرے وہ شاگرد مجبوری جی حالت میں سکھر جے آئی بی اے یونیورسٹی میں پڑھی رہا ہیں۔ 10 سال گزرن جے باوجود نہ تے کلاس روم مکمل تھی سکیا، نہ انہوں کے اندر فرنیچر ہے، نہ لائٹ، نہ اندر نہ باہر کم مکمل تھی سکیا۔ 25 ایکڑن تے مشتمل ہی نامکمل ادارو تریں تے کیمپس میں پڑ تبدیل تھی چکو ہے، مگر فنڈن جی وقت تے نہ پہنچن کرے ہن جا گھنا معاملہ تاخیر جو شکار ہے۔ ایک ارب کا متھے جی لاگت سے تیار تھل ہی نامکمل ڈھانچو پانچ روح لائے سکی رہا ہے۔ ان ادارے جو اصل روح دادو سمیت سندھ جا شاگرد استاد ہیں، کلاسن میں روشنیوں کھلندہ چہرہ ان ادارے جو تاج ہیں، مگر افسوس اجا پند پرے تو ڈسجے، اجا خوابن جی سابیاں ان پوری تھی لگے، اجا انتظار میں ویٹھل دادو جا شاگرد یہ سوال کن تھا ہی ادارو کدہ مکمل تھی اساں کے ملندو، اساں غربت کے کرے جے کے خرچ بین یونیورسٹی جا برداشت نتھا کر سکوں، اساں کے ہتے پڑھن کدہ نصیب تھی دو۔ ضرورت ان گال جیا تے سندھ میں رہل تعلیمی ادارہ سب جا سب پاکستان پیپلز پارٹی دینا آئیں، پوئے چھو وہ اجا نامکمل آئیں، سندنی دور حکومت میں ایڈی سستی سمجھ میں نتھی اچے۔ پاکستان کے آئین مطابق جن جو خالق خود قائد عوام ذوالفقار علی بھٹو ہے، جے میں تحریر تھل ہے تو تعلیم ہر بار جو حق ہے، تو یہ حق دادی غاسن کے چھو نتھو ڈنو ونے، چھو اساں جے تعلیمی ادارن کے مکمل نتھو کیو ونے، چھو اندھیرن میں اساں کے رکھیو تھو ونے، چھو اساں کے تعلیم لائے سکھایو تھو ونے، چھو اساں جو حق اساں کے نتھو ڈنو ونے۔ دادو جا نوجوان تعلیم لا سکن پیا، سندھ حکومت کے گھرجے تو ان نامکمل ادارے کے جترو ممکن تھی سکے مکمل کرے، شاگردن لائے فائدے مند ثابت کرے ڈیکھارے، چھو تو جن ادارے کے 3 سال پہری مکمل تھن ہو وہ ادارو اجا تائیں مکمل نہ ہے، جتے سوے شاگردن کے پڑھنو ہو تعلیم حاصل کرنی اتے ایک بھی شاگرد نتھو ڈٹھو وجے۔ مجھے سوال ہے ان ادارے کے مکمل کرنے لائے اجا کترا سال لگندا، ان ادارے کے مکمل تھن لائے اجا کترو خرچ ایندو۔ دادو وارا ان ادارے دا واجھائن پیا، خدا را رحم کیو ان تعلیمی ادارے کے مکمل کیو، مکمل کیو، مکمل کیو۔ اماں جو خادم پروفیسر عرفان کلو۔